अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि दुनिया का आखिरी रमज़ान मुबारक कैसा होगा। दोस्तों बहुत ही प्यारी वीडियो है, तो आपसे गुजारिश है कि हमारे वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और दूसरों तक ज़रूर शेयर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क़यामत से पहले आखिरी रमज़ान की कुछ निशानियां बताई है और वो निशानियां आज के ज़माने में पूरी होती हुई दिखाई दे रही हैं। दोस्तों क्या आने वाला रमज़ान आखिरी रमज़ान होगा? क्या आने वाला रमज़ान क़यामत आने से पहले का रमज़ान होगा? दोस्तों अल्लाह ताला सूरह रहमान में फरमाता है, और जो कुछ इस ज़मीन पर है उसको फ़ना होना है और बाकी रहने वाली ज़ात तेरी रब की ज़ात है जो साहिबे जलाल है और एहसान करने वाला है। दोस्तों दुनिया का फ़ना होना और क़यामत का कायम होना एक ऐसा कड़वा सच है जिसको दुनिया से मोहब्बत करने वाला इंसान कभी मानना नहीं चाहता। लेकिन अल्लाह ताला ने जिस तरह से इन कायनात यानी दुनिया को पैदा किया है, उसी तरह से क़यामत फ़ना होकर रहेगी और हर चीज़ अपने अंजाम को पहुँचेगी और हर इंसान को अपने अपने अमाल का बदला क़यामत के दिन लेना है। जिस तरह की अल्लाह ताला कुरान पाक की सूरह मोमिन में इरशाद फरमाता है, और बेशक क़यामत ज़रूर कायम होने वाली है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन अक्सर लोग इसे नहीं मानते। दोस्तों हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क़यामत की बहुत सारी निशानियों के बारे में बताया है, लेकिन आज की इस वीडियो में जिस निशानी के बारे में हम बात करने वाले हैं, उस निशानी के बारे में जानना हर मुसलमान के लिए बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और उस निशानी का ताल्लुक़ आज के ज़माने में आ रही अलग अलग आफतों और बलाओं से भी है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क़यामत से पहले आने वाले आखिरी रमज़ान के बारे में, कि क़यामत से पहले आने वाला आखिरी रमज़ान कैसा होगा, इस रमज़ान के अंदर कौन कौन से वाक़यात ज़ाहिर होंगे, और क़यामत से पहले आने वाले इस आखिरी रमज़ान के अंदर लोग अंधे और बहरे क्यों हो जाएंगे, और इस रमज़ान की निशानियाँ क्या होगी, और इस आखिरी रमज़ान के साल में ज़लज़ले ज़्यादा क्यों आएंगे, और क्या आज के ज़माने में आने वाले ज़लज़ले कहीं क़यामत की निशानियाँ तो नहीं। दोस्तों उस आखिरी रमज़ान में हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक साल का खाना जमा करने को क्यों कहा, और हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आखिरी रमज़ान में ज़ाहिर होने वाले फीस से बचने के लिए कौन सा अमल इरशाद फरमाया। दोस्तों इन सारे सवालों का जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। इसीलिए आपसे गुजारिश करते हैं कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, ताकि आपकी जानकारी और बढ़ जाए और क़यामत के नज़दीक ज़ाहिर होने वाले उन तमाम फीस से आप खुद को बचा सकें और अपने ईमान की हिफाजत कर सकें। दोस्तों क़यामत एक अरबी भाषा है जिसका माना खड़ा होना या दोबारा ज़िंदा करने के हैं। क़यामत की हक़ी तौर पर इस दुनिया की तबाही का नाम है, जिसके बारे में तमाम अंबिया किराम ने अपनी अपनी उम्मतों को ख़बरदार किया। दोस्तों क़यामत किस तरह कायम होगी, इसके बारे में अलग अलग साइंसदान अलग अलग किस्म के राय पेश करते हैं। कोई साइंसदान ये कहता है कि सूरज का ईंधन ख़त्म होने की वजह से ज़मीन पर क़यामत कायम हो जाएगी, और कोई साइंसदान ये दावा करता है कि ब्लैक होल की वजह से ज़मीन पर ज़िंदगी का ख़ात्मा होगा और क़यामत कायम होगी। लेकिन ये बात तो तय है कि जिस काम की शुरुआत हुई उसका अंत भी होना है। जिस तरह की इस कायनात को बनाया गया, उसी तरह इस कायनात को फ़ना भी होना है। लेकिन एक मुसलमान होने के तौर पर क़यामत का कायम होना और क़यामत के दिन पर ईमान लाना हम सबके लिए ज़रूरी है, और क़यामत कब आएगी और किस तरह आएगी, ये सब बातें अल्लाह ताला के अलावा कोई नहीं जानता। लेकिन क़यामत के कायम होने से पहले जो निशानियां सामने आएगी, उसके बारे में आज से 1400 साल पहले हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मतों को पूरी तरह से खबरदार कर दिया था कि क़यामत की वो निशानियाँ
جو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی امتوں کو بتائی وہ اپنے زمانے کے حساب سے 3 درجے رکھتی ہے۔ ان میں سے پہلا درجہ علامت بیضاء کا ہے، جو ان نشانیوں کو کہتے ہیں جو قیامت سے بہت پہلے ظاہر ہو جائے گی، اور دوسرا درجہ علامت متوسطہ یا علامت صغریٰ کہلاتا ہے، اور تیسرا درجہ علامت قریب یا علامت کبریٰ کہلاتا ہے۔ یہ وہ نشانیاں ہوگی جو قیامت کے بالکل قریب ظاہر ہوگی، اور جس سے یہ بات بالکل صاف طور پر ظاہر ہو جائے گی کہ اب قیامت بالکل قریب آ چکی ہے۔ قیامت سے پہلے آنے والا آخری رمضان بھی انہی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت قائم نہ ہوگی جب تک زمانے آپس میں قریب نہ ہو جائیں۔ سال مہینے کے برابر ہو جائیں گے، اور مہینے ہفتے کے برابر، اور ہفتے دن کے برابر، اور دن گھنٹوں کے برابر ہو جائے گا، اور ایک گھنٹہ ایک چنگاری کی طرح ہو جائے گا جو چمک کر فوراً بجھ جاتی ہے۔ دوستو، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے آنے والے آخری رمضان کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ یہ رمضان المبارک انسانوں پر آنے والا آخری رمضان ہوگا، جس کے بعد یہ پاک اور بابرکت ایک سال کے اندر ختم کر دی جائے گی۔ حضرت نعیم بن احمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت سے پہلے ایک ایسا رمضان آئے گا جس میں لوگوں کو ایک ایسی زوردار آواز سنائی دے گی۔ یہ آواز اتنی خوفناک اور زوردار ہوگی کہ جسے سننے کے بعد انسانوں کے ساتھ ساتھ دوسرے مخلوق بھی سہم جائیں گے، اور لوگ اس آواز کی کھوج میں پڑ جائیں گے کہ یہ آواز کیسی تھی اور کہاں سے آئی تھی، لیکن کوئی بھی انسان اس آواز کی کھوج نہ لگا سکے گا۔ تو جس رمضان ایسی آواز سنائی دے کہ جس کی کھوج نہ لگائی جا سکے، تو اس کے بعد 1 سال کا رزق اپنے گھر میں جمع کر لینا، کیونکہ اس کے بعد دنیا سے رزق اٹھا لیا جائے گا۔ دوستو، یہ رمضان المبارک حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے پہلے آئے گا۔ اس رمضان المبارک کے بعد حضرت امام مہدی علیہ السلام آئیں گے۔ اس رمضان المبارک میں سوریہ گرہن لگے گا، اور آسمان پر کھمبے کی طرح کوئی چیز روشنی ہوگی، اور اس رمضان المبارک میں ملک شام میں صفیہ کی طرف سے مسلمانوں کو قتل عام کیا جائے گا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس رمضان کے اندر ایک زوردار اور زبردست آواز آئے گی، تو صحابہ اکرام نے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہ آواز رمضان کی شروعاتی حصے میں آئے گی یا بیچ والے حصے میں یا آخری حصے میں آئے گی؟ تو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ آواز آدھے رمضان میں ظاہر ہوگی۔ جب آدھے رمضان میں جمعہ کی رات ہوگی تو آسمان سے ایک زوردار آواز آئے گی، جسے سن کر 700 لوگ بے ہوش ہو جائیں گے، اور اس زوردار چیخ کی آواز سن کر 70,000 انسان اندھے ہو جائیں گے، اور 70,000 انسان بہرے ہو جائیں گے، اور ایک روایت کے مطابق 70,000 لوگ راستہ بھٹک جائیں گے، اور 70,000 لڑکیوں کا کنوارا پن ختم ہو جائے گا۔ تو صحابہ اکرام نے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، تو اس وقت آپ کی امت میں سے اس آواز سے کون بچ پائے گا؟ تو رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اس وقت اپنے گھر میں رہے اور سجدوں میں گر کر اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگے اور زور زور سے تکبیریں کہے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس آواز کے بعد ایک اور آواز آئے گی۔ پہلی آواز حضرت جبرائیل علیہ السلام کی ہوگی، اور دوسری آواز جو آئے گی وہ شیطان کی آواز ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان المبارک میں
چیخ سنائی دے گی اور سوال المکرر میں شور شرابہ ہوگا اور ذی القعدہ کے مہینے میں خاندان خاندان میں آپس میں جھگڑے ہوں گے اور ذی الحجہ کو خون خرابہ اور محرم حرام کا مہینہ تو کیا ہی مہینہ ہوگا۔ ہم نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ چیخ کیسی ہوگی؟ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا 15 رمضان المبارک جمعہ کی رات کو دھماکہ ہوگا جو سونے والے کو جگا دے گا اور کھڑے ہونے والوں کو بٹھا دے گا اور شریف عورتیں اپنے کمروں سے باہر نکل آئیں گی۔ اس سال زلزلے بہت زیادہ آئیں گے۔ جب تم جمعہ کے دن فجر کی نماز پڑھ لو تو اپنے اپنے گھروں میں داخل ہو کر دروازے اور کھڑکیاں بند کر لینا اور اپنی چادر اوڑھ لینا، اپنے کان بند کر لینا، اور جب تمہیں چیخ آئے احساس ہو تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدے میں گر جانا اور یہ پڑھنا اور پاک ہے وہ ذات جو تمام عیب سے پاک ہے، جو ایسا کرے گا وہ نجات پائے گا اور جو ایسا نہیں کرے گا وہ ہلاک ہو جائے گا۔ دوستو، اس رمضان المبارک کی تاریخ کو رات میں چندر گرہن اور دن کو سوریہ گرہن لگے گا۔ دوستو، جس رمضان کے اندر یہ تمام تر نشانیاں پائی جائے گی اس رمضان المبارک کے 1 سال بعد قیامت قائم ہو جائے گی اور اس رمضان المبارک کے بعد تمام تر بڑے بڑے فیض ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گے اور یہ دنیا اپنے ختم ہونے کی طرف پہنچے گی، اور پھر ایک وقت وہ آئے گا جب قیامت قائم ہو جائے گی اور اللہ تعالیٰ اس قیامت کے اندر ہر چیز کو فنا کر دے گا۔ دوستو، امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تمام تر گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔